بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے سیدا طاہرا راضیا مرضیا سیدا طاہرا راضیا مرضیا وہ گھر کے حکم جہاں فاطمہ کے چلتے ہیں وہ گھر کے حکم جہاں فاطمہ کے چلتے ہیں تمام کام وہیں سے تمام کام وہیں سے خدا کے چلتے ہیں وہ گھر کے حکم جہاں فاطمہ کے چلتے ہیں تمام کام وہیں سے تمام کام وہیں سے خدا کے چلتے ہیں وہ گھر کے حکم جہاں فاطمہ کے چلتے ہیں یہ کیسی راہ گزر ہے یہ کون سا در ہے یہ کیسی راہ گزر ہے یہ کون سا در ہے کہ مصطفیٰ بھی یہاں سر جھکا کے چلتے ہیں وہ گھر کے حکم جہاں فاطمہ کے چلتے ہیں جبیں پہ فخر سے رومال سیدہ باندھے جبیں پہ فخر سے رومال سیدہ باندھے امام والوں میں غر مسکرا کے چلتے ہیں وہ گھر کے حکم جہاں فاطمہ کے چلتے ہیں کہ جیسے ہاتھ میں المائدہ کا سورہ ہو کہ جیسے ہاتھ میں المائدہ کا سورہ ہو ملک یوں روٹیاں تیری ہی اٹھا کے چلتے ہیں وہ گھر کے حکم جہاں فاطمہ کے چلتے ہیں بنا نہ لے کوئی دنیا اٹھا کے وہ مٹی بنا نہ لے کوئی دنیا اٹھا کے وہ مٹی یوں نقش پا تیرے غیدر چھپا کے چلتے ہیں وہ گھر کے حکم جہاں فاطمہ کے چلتے ہیں اے حر نہ گھبرا یہ کرب و بلا کی بستی ہے اے حر نہ گھبرا یہ کرب و بلا کی بستی ہے یہاں پہ فیصلے آلے ابا کے چلتے ہیں وہ
حکم جہاں فاطمہ کے چلتے ہیں، یہ تیرے فاقوں کا صدقہ ہے اے حسین کی ماں، یہ تیرے فاقوں کا صدقہ ہے اے حسین کی ماں، جو گھر سکون سے اہلِ عزا کے چلتے ہیں، وہ گھر کے حکم جہاں فاطمہ کے چلتے ہیں، کاجل سے تکلم نے انتظار کرو، کہا اجل سے تکلم نے انتظار کرو، سنائے فاطمہ زہرا سنا کے چلتے ہیں، وہ گھر کے حکم جہاں فاطمہ کے چلتے ہیں، تمام کام وہیں سے ہے، تمام کام وہیں سے خدا کے چلتے ہیں، وہ گھر کے حکم جہاں فاطمہ کے چلتے ہیں، وہ گھر کے حکم